अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साइट में भली कार आऊं मां मां सां गॾु नाज़िया मीर। नाज़रीन, वफ़ाक़ ऐं केपी सरकार विच में ॾींहों ॾींहुं तकरार शिदत इख्तियार कंदो पियो वञे। ही उहो वक़्तु आहे जंहिं वक़्तु असां ॾिसूं था त दोहा में नाज़रीन पाकिस्तान ऐं अफ़गानिस्तान विच में छिकताण खे घटाइण लाइ हिकु अमुन मुआहिदो थियो आहे ऐं इन सॼे कॉन्टेक्स्ट में जेकॾहिं असां ॾिसूं था त ज़ाहिर आहे केपी सूबो तमामु घणो सेंसिटिव आहे ऐं तमामु घणो अहमियत वारो बि आहे इन समूरे कॉन्टेक्स्ट में। ऐं हिकु अहिड़े वक़्त में वफ़ाक़ ऐं केपी जो हिकु पेज ते न हुअणु जेको तासुर हिन वक़्तु जुड़े थो, जेके मुख़्तलिफ़ बयान साम्हूं अचनि पिया, जेके इख़्तिलाफ़ नज़र अचनि पिया ऐं उन हवाले सां नाज़रीन जेका सूरत हाल पैदा थी आहे उन में तमामु घणा ही सुवाल हाणे वधंदा पिया वञनि त इन जेका सूरत हाल पैदा थी आहे ही कहिड़ा नतीजा उन जा फर्दर अची सघनि था इन सूरत हाल में ऐं इन जो हल छा आहे। इन ते अॼु के प्रोग्राम में गुफ़्तगू कंदासीं। कुझु ॿिया इख़्तिलाफ़ बि हुआ, कुझु ॿियनि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐं मुस्लिम लीग नून में बि इख़्तिलाफ़ असांखे नज़र आया गुज़िरियल कुझु अरसे दौरान ऐं उनखां पोइ उन्हनि इख़्तिलाफ़नि खे ख़तमु करण जी कोशिशूं बि असांखे नज़र आयूं। गुज़िरियल ई वफ़ाक़ी घरू वज़ीर मोहसिन नक़वी साहब जी मुलाक़ात थी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब सां ऐं उन मुलाक़ात में बि वज़ीर आज़म साहब जो इन्हनि इख़्तिलाफ़नि जे ख़ात्मे जे हवाले सां हिकिड़ो ख़ासि पैगाम खणी उहो हुते पहुता, उहो बि उन्हनि पहुचायो। उनखां पोइ अॼु उन्हनि जूं कुझु ॿियूं एक्टिविटीज़ बि हुयूं कराची शहर अंदरि त जेको इख़्तिलाफ़ हुआ पीपल्स पार्टी या नून लीग में छा उहे इख़्तिलाफ़ हाणे ख़तमु थी चुका आहिनि। ऑफिशियल जंहिंखे चइजे त पीपल्स पार्टी या नून लीग असीं ॿिन्ही खां पुछंदासीं त उन्हनि इख़्तिलाफ़नि जो हिन वक़्तु स्टेटस छा आहे ऐं गॾोगॾु जेके ही इख़्तिलाफ़ असांखे वफ़ाक़ ऐं केपी विच में नज़र अचनि था उन जो जेको स्टेटस नज़र अचे पियो तमामु घणो ख़राबु नज़र अचे पियो। पर हाणे हिनखे करिणो छा आहे, इन्हनि इख़्तिलाफ़नि जो इन स्टेटस खे बहितर कीअं करिणो आहे, इन ते बि गुफ़्तगू कंदासीं। ऐं उनखां सवाइ जेके ॿिया मामला असांखे नज़र अचनि था डोमेस्टिक या इंटरनेशनल फ्रंट ते उहे पिणु प्रोग्राम में अॼु फोकस कंदासीं। जेको पैनल मूंसां गॾु मौजूदु आहे उनजो तारुफ़ असां कराईंदसि। मूंखे जेको प्रोग्राम में जॉइन कियो आहे नाज़रीन JUI जा मरकज़ी तर्जुमान आहिनि असलम गौरी साहब, वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम जो हिसो आहिनि। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो सीनियर अॻवान आहिनि नुसरत वाहिद साहिबा, वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम जो हिसो आहिनि। उनखां सवाइ नाज़रीन मियां अज़ीम साहब आहिनि, मुस्लिम लीग नून जा सीनियर अॻवान आहिनि, उहे पिणु हिन प्रोग्राम में शरीक आहिनि। ऐं सिंध हुकूमत जी तर्जुमान आहिनि MPA आहिनि सीनियर अॻवान हीर सोहू साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सां जो तालुक़ु आहे, उहे पिणु प्रोग्राम्स में मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि। अवां सभिनी खे भली कार, अवां सभिनी जी महिरबानी, अवां गुफ्तगू जे लाइ वक़्तु कढियो। ऐं नुसरत साहिबा आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ गौरी साहब की इजाज़त से। ये जो सूरत हाल जिसका मैंने जिक्र किया कि एक ऐसा वक्त है जब हम देख रहे हैं कि हमारी मशरक़ी सरहद हो या मगरबी सरहद हो बड़े चैलेंजेस हैं और उन्हीं चैलेंजेस से निमटने के लिए अमन मुआहदा हुआ एक, और उसके साथ साथ उन्हीं पर आजकल हम देख रहे हैं कि सारा फोकस उन्हीं सारी चीज़ों पर है। लेकिन ऐसे वक्त में जो बड़ा सेंसिटिव हमारा अहमियत का हामिल सूबा है केपी, उसका और वफाक का एक पेज पर ना होने का जो ये तासुर इस वक्त सामने उभर के आ रहा है, क्या कहेंगी आप और इसका हल क्या है, क्या कहना चाहेंगी आप? बहुत शुक्रिया नाजिया अपने प्रोग्राम में मुझे इनवाइट करने का। देखिए ये बिल्कुल पहले दिन से, बल्कि पहले दिन से क्या, जब वो इलेक्ट नहीं हुए थे उससे पहले ये वफाकी हुकूमत और बाकी तमाम उनके जो जितने वज़रा और फला ये सब उनके खिलाफ बयान देना शुरू हो गए, पता नहीं कौन कौन से इल्ज़ाम लगाना शुरू हो गए। फिर ये था कि हम मानेंगे ही नहीं, फिर DGIS पे आज चले गए, वहाँ जाके उन्होंने पता नहीं क्या क्या बातें की। और जब देखा कि कोई भी एक रुकन जो है बिकने के लिए तैयार नहीं था, 92 में से 90 के 90 लोगों ने उनको वोट दिया, 2 इसलिए कम थे कि वो बाहर थे, मुल्क में नहीं थे। तो उसके बाद फिर वज़ीर आज़म का बड़ा अच्छा जस्टर था कि उन्होंने फ़ोन किया और मुबारकबाद दी। लेकिन जब खुद वो कह रहे हैं कि भी मुझे पहले मिल लेने दें मेरे लीडर से, उसके बाद फिर मैं कोई भी जो मीटिंग है या कुछ भी है वो मैं बाद में अटेंड करूँगा, पहले मैं उनसे मिलके और तमाम जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू है जो भी केपी के बारे में वो मैं उनसे मालूम करूँगा और उसके बाद फिर आप लोगों को ज्वाइन करूँगा। लेकिन उन्होंने वज़ीर आज़म होते हुए उन्होंने ये बात की कि मैं पूछ के बताऊँगा। पूछ के किससे बताऊँगा? वज़ीर आला से या किसी और से? तो लेकिन वो पूछ के अभी तक ना बताया गया उनको। तो ये आप ये देख लें कि जो फिर उनको गाड़ियाँ जो भेजी जा रही हैं वो पुरानी भेजी जा रही हैं, जबकि यहाँ पे पंजाब में ब्यूरोक्रेट्स को इस कदर एक्सपेंसिव गाड़ियाँ खरीद के दी गई हैं, कोई एक नहीं, पता नहीं कितनी हज़ारों गाड़ियाँ। तो ये सारी चीज़ें इनकी अपनी की हुई हैं। उसके बाद फिर वो समझते हैं कि जी उनके साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हों
وہ بہت اچھے طریقے سے ان کے ساتھ بات چیت کر رہے ہوں، جو وہ کہیں وہ مان لیں، تو یہ ایسے تو نہیں ہوتا. ظاہر ہے آپ کو دونوں طرف سے وہ کرنا پڑتا ہے سب کچھ، تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی. تو اب جو اختلافات ہیں وہ موسٹ پرابلی ان کو چاہیے خود ہی کہ آپ اپنے تھوڑے سے اطوار درست کریں، ان کو ملوائیں ان کے لیڈر سے، اور اس کے بعد پھر بات کریں کہ وہ کیا کہتے ہیں کیا نہیں کہتے. تو اس میں کوئی ایسی غلط بات نہیں ہے. کے پی کے حالات سب کو پتہ ہیں کہ وہ پچھلے 13-14 سال سے وہ جس کرائسس میں گزر رہے ہیں، اور جتنے زیادہ ان کے اوپر حملے ہوئے ہیں اور کتنے لوگ ہلاک ہوئے ہیں، سوائے ان 3-3.5 سالوں کے جس میں ہماری حکومت تھی، ادروائز تو وہ بیچارے ہمیشہ مرتے رہے. ٹھیک نصرت صاحبہ، میں آپ ہی کی بات کو آگے بڑھاؤں گی. اسلم غوری صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں. غوری صاحب، آپ کیسے دیکھتے ہیں نصرت واحد صاحبہ کو؟ آپ نے سنا وہ یہ سمجھتی ہیں، اور یہ کہا بھی گیا، خود وزیر اعلیٰ کے پی نے بھی یہ کہا کہ جو اس وقت ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں کے پی کے اندر، وہاں اس کی ذمہ دار وفاقی سرکار ہے، وفاق اس کا ذمہ دار ہے. اب نصرت واحد صاحبہ نے بھی یہی کہا کہ ایک چیز اگر ہے، جو ہرڈلز ہیں بجائے ان کو ختم کرنے کے، جو وفاق کا اس وقت رویہ ہے وہ ان کو مزید ہوا دے رہا ہے. آپ کس کو ذمہ دار سمجھتے ہیں، اور حل کیا دیکھ رہے ہیں آپ اس سچویشن کا؟ بہت شکریہ آپ کا. بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ایک پرابلم ہے کہ پی ٹی آئی والے جو دوست ہیں وہ سب کے ساتھ اپنے آپ کو اڈیالہ سے چلانا چاہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ نہ اڈیالہ میں جا سکتے ہیں نہ وہاں سے پوچھ سکتے ہیں. وہ جو صاحب اڈیالہ میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کی معلومات انتہائی شارٹ ہوتی ہیں. جو ان سے ملنے جاتا ہے وہ اپنی مرضی اور اپنے مزاج کے مطابق ان کو اپنی باتیں سنا کے آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے پھر وہ فیصلے ایسے آتے ہیں کہ جن فیصلوں میں تناؤ اور مسائل پیدا ہوتے ہیں، جو کہ آج پی ٹی آئی کے اندر بھی نظر آ رہے ہیں. اور یہ بنیادی طور پہ یہ وہاں کے مسائل ہیں. اب وزیر اعلیٰ بنا دیا ہے آپ نے، جیسا بھی بن کیا قوم نے بنا دیا، اس کو ممبروں نے ووٹ دے دیے تو سب نے ایکسیپٹ بھی کر لیا، اس کو وفاق نے بھی ایکسیپٹ کر لیا، سب نے ایکسیپٹ کر لیا، حلف بھی ہو گیا، جو بد نظمی تھی وہ بھی ختم ہوگی. تو اب وہ وزیر اعلیٰ کو تو وزیر اعلیٰ بننا چاہیے نا. وزیر اعلیٰ اس وقت وزیر اعلیٰ نہیں ہے، وہ پی ٹی آئی کا کارکن، وہ بحیثیت پی ٹی آئی کا کارکن سوچ رہا ہے، بحیثیت وزیر اعلیٰ نہیں سوچ رہا. میری بہن محترمہ کہہ رہی تھی کہ جی ہم وہاں پر بڑے 3.5 سال حالات ٹھیک رہے. میں صرف اتنا بتا دوں کہ 12 سال میں آپ کی حکومت ہے، 3.5 کی بات نہ کریں. اس 12 سال میں بہت کچھ ہوا ہے وہاں پر. کوہستان میں 40 ارب روپے کا جو گھپلا ہے اس وقت، وہ سارا آپ ہی کی حکومت کے دوران ہوا ہے، کسی اور کی حکومت کے درمیان میں نہیں ہوا. تو وہاں کے حالات تو آپ نے خود خراب کیے ہوئے ہیں. آپ نے وہاں تجربہ کرنے کے لیے پہلے محبوب خان کو لے آئے، جو پھر اس کے بعد آپ تجربہ کرنے کے لیے علی امین کو لے آئے، جو وزیر اعلیٰ کم تھا اور اپنا احتجاجی زیادہ تھا. پھر آپ اس کو لے آئے ہیں، اس کی پہلے دن کی اسپیچ سنیں، اس کا کوئی وزن نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، جو قائد کہے گا میں وہ کروں گا. تو اس طرح تو حکومتیں نہیں چلتی. اب کسی صوبے کا اگر قائد جیل میں ہے یا ملک سے باہر ہے یا کچھ بھی ہے، جس کو وزیر اعلیٰ بنایا وہ بااختیار ہونا چاہیے. جب وہ وزیر اعلیٰ بااختیار نہیں ہوگا، وہ کوئی فیصلے کر نہیں پائے گا. وہ تو ابھی دیکھیں اتنے دنوں میں نہیں بنا سکا. اب یہ بالکل ہم اس طرح کی باتیں کریں کہ جی وہ وفاق نہیں چلنے دے رہا. میں سمجھتا ہوں مسلم لیگ نون کے ذمہ دار بیٹھے ہوں گے، ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی کے بھی بیٹھے ہوں، وہ اپنا موقف دے کہ وفاقی حکومت ان کی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وفاق کی اتنی زیادہ اس میں پرابلم نہیں ہے جتنے زیادہ پرابلم اس وقت خود ان کے اندر کے مسائل ہیں، اور وہی ان کے اوپر چلنے نہیں دے رہے. وہ کس کا منسٹر نہیں، وہ 4 گروپ ہیں ان کے، وہ کس کی طرف سے کابینہ منسٹر، اس لیے وہ چاہتا ہے کہ میں جو بھی منسٹر جو بھی اعلان کروں وہ یہ کہوں کہ مجھے خان صاحب نے یہ کابینہ دی ہے، وہ اعلان کریں. اگر وہ اپنی طرف سے کوئی بھی کابینہ اعلان کرے گا تو پی ٹی آئی کے اندر جو اختلافات ہیں کھل کے سامنے آ جائیں گے. میڈیا میں تو ہے، سب کو پتہ ہے، لیکن وہ پھر پوری طرح پھیل جائیں گے اور کار پہنچ جائیں گے. اس لیے پی ٹی آئی کی مجبوری یہ ہے کہ وہ صرف یہی چاہتی ہے کہ خان صاحب سے ملاقات ہو جائے، وہاں سے کیبنٹ اناؤنس ہو جائے، اس کے بعد پھر آگے کام کو چلایا جائے. میں سمجھتا ہوں زیادتی کر رہے ہیں، اپنے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں. ان کی پوزیشن ڈے بائی ڈے خراب ہو رہی ہے. آپ کو پتہ ہے علی امین کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے پی ٹی آئی کی کیا پوزیشن ہوئی تھی. ان کے اپنے آخری جلسہ جو ہوا ہے احتجاجی، اس میں علی امین کو کارکن نے جس طرح کے نعرے مارے، جو کچھ اس کے خلاف کیا اس کو تقریر نہیں کرنے دی. تو اس لیے اب ان کو چاہیے کہ وہاں کے عوام کی تکلیف دیکھیں. اور میری بہن نے یہ کہا کہ 3.5 سال میں حالات نہیں تھے. میں بتا رہا ہوں 12 سال میں، 12 سال میں میرے کو 4-5 ہزار آدمی وہاں شہید ہوئے. آپ اپنا فکر دے دیں کتنے شہید آپ نے کروائے. اب 3.5 سال کی بات نہ کریں، 12 سال کی حکومت ہے آپ کی. اب 12 سال کی حکومت کی ذمہ داری اٹھائیں، وفاق پہ نہ ڈالیں. آپ کی اپنے ذمہ داری ہے. آپ کے جتنے بھی وہاں پر اپیکس کمیٹیوں کے اجلاس ہوتے ہیں اس میں وزیر اعلیٰ صاحب بیٹھے ہوتے ہیں. جو وہاں فیصلے ہوتے ہیں وہاں کی صوبائی حکومت کی مرضی کے خلاف فیصلے نہیں ہوتے.
تو میرا خیال یہ اس طرح کی باتیں کر کے وقت پاس کرنا یا نیا اس کو عثمان بزدار اور اس طرح کے تجربے کرنا ملک کے اوپر میں سمجھتا ہوں پہلے بڑی زیادتی ہوئی ہے. ہمیں سنجیدہ ماحول لینا چاہیے. اس سے قبل تمام اپوزیشن پارٹیوں نے سب نے کہا تھا کہ چور وزیر اعلیٰ لے آئے, لیکن نہیں, چونکہ جی قائد کا وزن ہے اور اسی کو لانا ہے. اب آپ دیکھ لیں اتنے دیر ہوئے, وہاں ایک ایک گھنٹہ کتنا قیمتی ہے, ایک ایک لمحہ کتنا قیمتی ہے, لوگوں کی جان اور مال کیا صورتحال ہے. وہاں پر ایک جو ہے بغیر اعلان شدہ ٹی ٹی پی کے ساتھ جنگ چل رہی. اس صورتحال میں سی ایم کا یا پولیٹیکل گورنمنٹ کا جو وہاں پر اس طرح سے سو جانا یا اکڑ جانا یا ناراض ہو جانا صرف اس بات پہ کہ مجھے میرے قائد سے ملنے دے رہے, میں سمجھتا ہوں اپنے صوبے کے ساتھ زیادتی ہے. ٹھیک, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ زیادتی ہے, لیکن غوری صاحب اس پر آپ کیا کہیں گے؟ جو پی ٹی آئی والوں کا بھی یہ کہنا رہا ہے کہ اگر گو کہ وہ حلف کا معاملہ ہو پھر بھی ان کو عدالت میں جانا پڑا, اس کے بعد جو سچویشن جو انہوں نے بانی پی ٹی آئی سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا اس کے لیے بھی انہیں عدالت میں جانا پڑا. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وزیر اعلیٰ کے پی نے دوحہ میں جو مذاکرات ہوئے ان کا خیر مقدم کیا, لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے اس خدشے کا اظہار کیا کہ ہمیں بھی اس میں آن بورڈ رکھنا چاہیے تھا, صوبے کو آن بورڈ رکھنا چاہیے تھا. تو یہ ساری چیزیں آپ نہیں سمجھتے جائز ہیں جو خدشات پاکستان تحریک انصاف اظہار کر رہی ہے؟ اور ظاہر ہے وفاق کی حکومت کی ذمہ داری زیادہ بنتی ہے اس حوالے سے, جیسے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے, تو دونوں جانب سے دیکھنا پڑے گا, کیونکہ کچھ جو بیانات سامنے آئے وفاق کے اس کے بعد بھی اختلافات کو مزید ہوا ملی ہے. میں دیکھیے تھوڑا سا عرض کر دوں, تھوڑا سا آپ نے جو بات کی ہے اس حلف کی بات کی ہے جی, یہ مسائل بھی پی ٹی آئی کے اپنے پیدا کرتے ہیں. اگر علی امین صاحب پہلے دن ہی اپنا استعفیٰ ان کے مطابق دیتے, دیکھیں پاکستان میں سب سے اچھی ٹیم ان کے پاس ہے وکلا کی, لیگل کی ٹیم سب سے اچھی ان کے پاس ہے, اور سلمان اکرم راجہ مستقل وہاں بیٹھے رہے ہیں اتنے دن. لیکن یہ علی امین نے پیدا کیا, اس نے ایسا ریزائن دیا جو آئین کے مطابق نہیں تھا. اس ریزائن میں وہ انہوں نے جو کچھ لکھا وہ سب آپ کو پتہ ہے, وہ چھپی بات نہیں ہے. پھر اس کے بعد ایک بحران پیدا ہوا, پھر اس بحران میں پی ٹی آئی خود عدم اعتماد لانا چاہ رہی تھی علی امین کے خلاف. شاید آپ کے علم میں یہ بات نہیں ہے, میڈیا پہ آ چکی ہے یہ بات کہ پھر پی ٹی آئی علی امین کے خلاف عدم اعتماد لانا چاہ رہی تھی. جب یہ صورتحال ہوئی تو پھر علی امین نے ایک اور استعفیٰ دیا. جب وہ استعفیٰ دیا تو پھر اس استعفے کو گورنر صاحب نے, ہمیں کہا گیا, اسپیکر صاحب نے ہمیں کہا کہ وہ استعفیٰ جو دوسرا آ گیا وہ آئین کے مطابق ہے اور آپ آئیں اور آپ الیکشن میں حصہ لیں. کیونکہ جو ہمارا جمہوری حق تھا, ہمارا یہ حق تھا کہ ہم وہاں الیکشن میں حصہ لیں. ہم ایک پارٹی ہیں وہاں پر, حالانکہ وہ تینوں اپوزیشن کی 3 بڑی پارٹیوں نے تینوں نے اپنا اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کیا. اگر آپ نے وہاں پر کوئی جو ہے منڈی لگانی ہوتی, بازار لگانا ہوتا, خرید و فروخت کرنی ہوتی, حالانکہ ان کا ہر ایف پی اے کہہ رہا تھا میں میری قیمت لگاؤں, وہ اپنے برائے فروخت کا اپنے گلے میں میں سمجھتا ہوں ڈال کے اشتہار پھر رہا تھا. اس کے باوجود ہم نے یہ قدم نہیں اٹھایا. ہم نے کوئی خریداری والا قدم اٹھایا, تینوں کا ایک مشترکہ کینڈیڈیٹ ہوتا. لیکن اس کے بعد اسپیکر صاحب کے کہنے پہ ہم الیکشن میں چلے گئے. جب ہم الیکشن تو وہاں جا کے ہم بیٹھے ہیں تو ہم پیپر دے دیے تو پتہ چلا جی گورنر صاحب کا ایک لیٹر آ گیا کہ جی جب میرے پاس یہ آئے اور پیش ہوں. اب یہاں پیدا ہو گیا کہ اسپیکر کچھ کہہ رہا ہے, گورنر کچھ کہہ رہا ہے. اس کے بعد ہم نے اس سے بائیکاٹ کر دیا اپوزیشن نے. جب تمام اپوزیشن نے بائیکاٹ کر دیا, انہوں نے ہٹ درمی سے وہ الیکشن کروا لیا. اگر ان کے پاس 92 پورے ہیں, میں نہیں کہتا ان کے پاس آدمی پورے ہیں, اگر تو اتنی جلد بازی کیا تھی, اتنی پریشانی کیا تھی, اتنا خوف کس چیز کا تھا کہ انہوں نے فوراً الیکشن میں کرانا ضروری تھا. یہ ایک دن صبر کر لیتے, گورنر کے آنے کا انتظار کر لیتے. پھر اس کے بعد پھر ہمیں جب انہوں نے کنفیوژن پیدا کر دی تو پھر ہمیں ہائی کورٹ میں جانا پڑا, ہائی کورٹ سے پوچھنے کے لیے کیا یہ الیکشن درست ہوا ہے یا نہیں ہوا. کیونکہ ہمارا آئینی جمہوری رائٹ ہے, آئین پاکستان نے ہمیں دیا ہے. ہم نے کوئی یہاں پر غلط کام نہیں کیا, تو ایسی چیز نہیں کی کہ ہمیں جب پتہ ہے کہ آدمی 90 ووٹ لے کے آ رہا ہے پھر ہم اس کا الیکشن رکوا دیں, یہ پاسبل نہیں ہو سکتا. لیکن یہ پوچھا کرنا کہ الیکشن درست ہوا ہے یا غلط ہوا, یہ تو میرا آئینی حق تھا. ٹھیک غوری صاحب, آپ ہی کی بات کو آگے بڑھاؤں گی اور اس پہ جواب بھی لیں گے ہم نصرت بھائی صاحبہ سے. میرے ساتھ میاں عظیم صاحب نے بھی جوائن کر لیا اس وقت پروگرام میں. میاں صاحب آپ کو بھی ویلکم کرتی ہوں. اسلم غوری صاحب اور ہمارے ساتھ پی ٹی آئی کے ایک ایم این اے نصرت بھائی صاحبہ بھی موجود ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ اس وقت ہم ڈسکس کر رہے تھے کے پی اور وفاق کے درمیان جو ہمیں اس وقت جب کلش والی صورتحال نظر آ رہی ہے, کیا کہیں گے آپ؟ اور کیونکہ جس طرح سے ابھی بات بھی ہوئی نصرت صاحبہ سے, ان کا یہ کہنا ہے کہ وفاق کی جانب سے مسلسل ہرڈلز کریٹ کیے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ معاملات آگے نہیں بڑھ پا رہے اور تالی دونوں ہاتھوں سے بچتی ہے. لیکن وفاق کی جانب سے اس قسم کا جو رویہ ہے وہ مزید اختلافات کو جنم دے رہا ہے.
دیکھیں یہ جو بات کر رہے ہیں یہ بالکل بات غلط ہے. وفاق کوئی بھی وفاق میں کسی بھی پارٹی کی حکومت ہو وہ یہ چاہے گی کہ پروونشنل جو ہے یا کوئی بھی صوبہ ہمارے ساتھ نہ چلے. یہ تو ہو نہیں سکتا کیونکہ اس وقت جو موجودہ ملک کے حالات ہیں ہم تو بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو پاکستان کی ہسٹری آپ دیکھ لیں اس میں سب سے زیادہ سینسٹیو جو حالات ہیں وہ پاکستان کے اس وقت ہیں کیونکہ اس وقت مشرق اور مغرب دونوں سائڈوں کے اوپر جو ہمارے خارجی حالات ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے بہت مرتبہ خاص طور پہ پی ٹی آئی سے یہ گزارش کی ہے کہ کے پی کے اندر جو صوبہ ہمارا افغانستان کے ساتھ لگتا ہے آپ کو چاہیے کہ ہر لمحے پل پل جو ہے وہ آپ فیڈرل کے ساتھ رہیں. آپ کا جو صوبہ ہے وہ وہاں پہ آپ یہ اس وقت جو موجودہ صورتحال کے مطابق آپ پی ٹی آئی کی سیاست چھوڑ دیں, آپ پاکستان کے لیے سیاست کریں. آپ وقتی طور پہ آپ پی ٹی آئی سے باہر نکلیں اور آپ اپنے آپ کو وزیر اعلیٰ جو کے پی کے سمجھیں, اس ملک کے کہ آپ اپنے آپ کو خادم سمجھیں. اگر آپ نے سیاست کرنی ہے, اگر آپ نے اپنی پارٹی کو کنٹینیو پاکستان کی سیاست کے اندر رکھنا ہے تو اس وقت سب سے زیادہ ضرورت جو ہے, سب سے زیادہ ذمہ داری جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اوپر ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ میں نے آپ کے پچھلے پروگرام میں بھی یہ گزارش کی تھی کہ ہم اگر نہیں چاہتے تو اگر شہباز شریف صاحب میں یا فیڈرل گورنمنٹ میں کوئی اس طرح کی بات ہوتی تو وہ ان کو فون کر کے مبارکباد بھی نہ دیتے. تو دیکھیں بات یہ ہے کہ تو میاں اصل صاحب وہ وجہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دوحہ مذاکرات ہوئے, ہم نے خیر مقدم کیا لیکن اس کے بعد ہمیں آن بورڈ نہیں رکھا گیا. آپ جیسے کہ آپ نے بھی ذکر کیا کہ بڑا کے پی جو صوبہ ہے وہ بڑا سینسٹیو ہے اور اس سارے کانٹیکسٹ میں بڑا اہمیت کا حامل ہے, لیکن اس کے باوجود وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آن بورڈ نہیں رکھا گیا ان مذاکرات کے حوالے سے. اس کے بعد وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا بانی پی ٹی آئی سے, اور اس وقت بھی کابینہ کی تشکیل کا معاملہ ہو یا دوسرے اہم معاملات ہوں وہ سارے اس وقت رکے ہوئے ہیں, لیکن اس پر بھی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی وفاق کی جانب سے. اور اس کے بعد وہ بیانات کا بھی ذکر کر رہے ہیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب کا بیان ہو, آج کے جو طلال چودھری صاحب کے بیانات ہیں وہ ہوں, تو مسلسل کچھ ایسے بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں جو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وفاق کی قول و فعل میں تضاد دکھا رہے ہیں. نہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں. اب میری جو گزارش ہے وہ سن لیں. جی سب سے پہلی میٹنگ کال کی پرائم منسٹر نے, شہباز شریف صاحب نے تمام صوبوں کو بلایا اور افریدی صاحب کو بھی انہوں نے کہا کہ آپ بھی تشریف لائیں. وہاں پہ بیٹھ کے جو ملکی حالات تھے ان کے اوپر بات ہونی تھی. وہاں پہ کشمیر, گلگت اور سندھ, پنجاب سب کے نے آ کے, بلوچستان نے آ کے اپنی نمائندگی کی. انہوں نے معذرت کیوں کی؟ اگر یہ چاہتے, ان کو بہت اچھا موقع تھا, یہ آتے, تمام وزیر اعلیٰ پوری پاکستان کی جو کریم تھی وہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی, اپنی بات کرتے, اپنے صوبے کی بات کرتے, اپنی پارٹی کی بات کرتے, میاں صاحب کو وزیر اعظم صاحب کے ساتھ بیٹھ کے بالمشاورہ وہ بات کرتے, تو وہ اس وقت کیوں نہیں آئے؟ اصل وجہ یہ ہے کہ خان صاحب کی اجازت ضروری ہے. خان صاحب کی اجازت کے بغیر نہ وہ وزیر اعظم صاحب کو ملنا چاہتے ہیں, نہ ہی وہ اپنی کیبنٹ کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں. اب افریدی صاحب کو ایک خدشہ ہے, افریدی صاحب کو یہ خدشہ ہے کہ وہ ان کو پتہ ہے کہ میں وزیر اعلیٰ کے پی کے بنا کیوں ہوں. وہ بنے اس لیے ہیں کہ علی امین گنڈا صاحب نے جو آتے ہی خان صاحب کی خواہش کے اوپر کے پی کے کو چلانا شروع کیا اور انہوں نے اپنے ورکروں کی, عام پبلک کی جو جان اور مال ضائع کیا. اس کے بعد انہوں نے دیکھا کہ یہ جو کچھ میں کر رہا ہوں یہ غلط ہے, یہ پارٹی کے لیے بھی غلط ہے, صوبے کے لیے بھی غلط ہے, اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ خان صاحب جو کہہ رہے ہیں اندر بیٹھ کر, ان کی بہنیں جو کہہ رہی ہیں, ان کی بیوی جو کہہ رہی ہے, ساری چیزیں غلط ہیں. جیسے ہی انہوں نے پاکستان کے لیے سوچنا شروع کیا, جیسے ہی انہوں نے کے پی کے لیے سوچنا شروع کیا, جیسے ہی وہ تشدد سے باہر آئے ہیں, تو اسی وقت خان صاحب نے یہ دیکھا کہ یہ وزیر اعلیٰ جو ہے یہ اب میری بات تو مان نہیں رہا, یہ اب ملک کے جو پاکستان کے مفاد میں ہے, جو پارٹی کے مفاد میں نہیں ہے, اس طرف اس نے جانا شروع کر دیا ہے. تو پھر یہ افریدی صاحب کو لے کے آئے. اب افریدی صاحب کوئی ایسی غلطی نہیں کرنا چاہتے جس میں خان صاحب
की ख्वाहिश पूरी ना होती हो, जिसमें एक कंटिन्यू तशद्दुद है, वो तशद्दुद की सियासत ठीक मियां बरकरार साहब, रखना चाहते हैं। नुसरत वाहिद साहबा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जवाब लेने से पहले अब जो कल आपने कहा कि वो सिर्फ बात ये कर रहे हैं, वो सिर्फ पार्टी के एक, जिस तरह से गौरी साहब ने भी कहा कि बहसियत पीटीआई कारकुन के वो बात कर रहे हैं, वो बहसियत वजीर आला बात नहीं कर रहे, और आप भी की गुफ्तगू का क्रक्स भी यही है। लेकिन साथ साथ कल जो उन्होंने बात की वो उन्होंने उनके लिए बात की जो फ्रंट फुट पर इस मुल्क के लिए लड़ रहे हैं, उन जवानों के लिए बात की। उनका ये कहना था कि ये जो गाड़ियाँ हैं सबसे ज़्यादा जो वो फ्रंट फुट पर आगे आकर लड़ रहे हैं वो उनके लिए हैं, और वो गाड़ियाँ नाकारा हैं। तो ये जो उनका मुतालबा है उस पर भी हमने देखा कि बड़ी बातें हुई कि आप नहीं समझते कि उस पर कोई और बेहतर रिस्पांस सामने आ सकता था इन बयानात के बजाय? नहीं, देखें, दो डिफरेंट चीज़ें हैं। एक चीज़ तो ये आप कह रही हैं कि वो कह रहे हैं कि ये गाड़ियां बेहतर नहीं हैं। एक तरफ बात आ रही है कि ये गाड़ियां जो हैं ये फौज के लिए है, लड़ रहे हैं। इस वक्त देखें जो केपीके का सूबा है वहाँ पे पुलिस और फौज और दूसरे अदारे मिल के अफगानिस्तान के साथ जो हमारा मसला चल रहा था कई सालों से, इस सूबे के अंदर और बलूचिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दी चल रही थी, उस मैं ये समझता हूँ केपीके और बलूचिस्तान की हमें सबसे ज्यादा जरूरत है। हमें अपनी पुलिस को भी सिक्योर करने की जरूरत है, उनके लिए और फौज के लिए और बाकी जो हमारे अदारे हैं उन सब के लिए डिफेंस पॉलिसी जो है उनकी उनकी जो उनकी जिंदगी है वो सबसे पहले है। अगर ये गाड़ियां इनके म्यार के मुताबिक नहीं थी तो ये कह सकते थे जी हमें इस म्यार की नहीं इस म्यार की गाड़ियां चाहिए, तो वो तो एक मामूली बात है। लेकिन ये तासर देना अपनी पार्टी को, अपने वर्करों को, कि हम इन पार्टियों का जो फेडरल में बैठे हुए हैं जिनके साथ हमारा ताल्लुक ही नहीं है उनसे हमने कोई चीज नहीं लेनी, और दूसरी तरफ ये कह रहे हैं कि हमने अपने सूबे का एनएफसी के मुताबिक सारे पैसे लेने हैं। वो जो इन्होंने पहले हजारों अरब रुपया इन्होंने लिया हुआ है, वो अभी इन्होंने उस्मान बुलदार जैसा पंजाब में जो इन्होंने हाल किया था करप्शन का, जो केपीके में कर रहे हैं, ये सारी चीजें जो है ना आहिस्ता आहिस्ता अवाम को और केपीके के सूबे को और इनके वर्करों को, पार्टी को, सबको पता चलेगा ठीक, कि तो मियां पंजाब साहब के ये अगर नीयत अच्छी है दोनों जानिब से तो ये मामलात बयानात की नज़र क्यों हो रहे हैं? नुसरत वाहिद साहबा से जवाब लेते हैं। नुसरत साहबा, क्या मामला आपने सुना? गौरी साहब का मौक़िफ़ भी सुना, मियां साहब का मौक़िफ़ भी सुना, क्या कहेंगे आप? देखिए, पहले तो मैं JUI के जो भाई हैं मेरे उनसे बात करना चाहती हूँ कि वो ये फरमा रहे हैं कि जी ज़बरदस्ती उनको बिठा दिया गया, इलेक्शन को डिले कर सकते थे, फलां कर सकते थे, ढिमका कर सकते थे, लेकिन और उनको निकाल दिया। ये नून लीग वाले फरमा रहे थे कि उनको इसलिए निकाल दिया कि वो मुल्क के लिए कुछ सोच रहे थे। उससे पहले वो मुल्क के लिए कुछ नहीं सोच रहे थे, और उससे पहले वो इनके साथ मिले हुए थे। अचानक उनको ख्याल आया कि मुल्क के लिए कुछ करना है, इसलिए खान साहब ने उनको निकाल दिया। ये इस तरह की बातें करते हैं ये लोग कि मैं हैरान होती हूँ। 2 दिन ये पहले ठीक बात है, ये गलत बात नहीं है, ये बिल्कुल 100% जी दुरुस्त बात है। बिल्कुल 100% सही है। तभी तो इतने हाँ जी, अरबों अरबों जो है कर्जा चढ़ गया है मुल्क में। और आपकी पंजाब की जो बहुत ही शानदार वजीर आला हैं, उन्होंने मुल्क को कहाँ पहुंचा दिया है सबको पता है, सबको नजर आ रहा है। सबको नजर आ रहा है कि वो पंजाब के अंदर काम कर रही हैं, आवाम के लिए काम कर रही हैं। आपकी तो अपनी पार्टी के अंदर लड़ाई। मुझे बात करने दें, जवाब मुकम्मल कर लें नुसरत वाहिद साहबा। जो मर्जी इन लोगों के दिल में आता है बोलते जाते हैं। जवाब मुकम्मल करें। जेल के अंदर है, इनका लीडर भागा हुआ था इंग्लैंड में, और उसके बावजूद वो इनकी तमाम कमेटियां लीड करता था। ये बैठ के सारे मुंह बंद करके सुनते थे कि वो क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे। यहाँ पे इनको इतना वो नहीं है हक कि वो जाके अपने लीडर से मिले और जाके बात करें उनसे, क्या उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, किस बारे में क्या है। ये खामखा सवाए क्रिटिसिज्म के कुछ आता है इन लोगों को। बुजदार नहीं है क्या इनकी मैट्रिक पास जो वज़ीर आला है वो क्या कर रही है, इनसे पूछो जाके। क्या कुछ नहीं कर रही, डर के मारे बैठी नहीं है वो। हमले को बाद अंदर छुप के निकलती है तो वो शील्ड उनके आगे लगी होती है, सारी सिक्योरिटी उनके आगे लगी होती है। हिम्मत की बातें करते हैं ये लोग। गंडापुर ने जो कुछ भी किया, हम ये नहीं कहते कि 100% गलत किया, लेकिन 2-3 उसकी ऐसी मेन चीजें थी जिसकी वजह से खान साहब को उनको अलग करना पड़ा कि वो यहाँ पे डी चौक पे आए, 2 दफा आए और उसके बाद वो गायब हो गए। क्योंकि एक दफा तो खैर वो जिस भी मकसद के लिए गायब हुए, दूसरी दफा वो बीवी को बचाने के लिए हुआ था जो कुछ भी हुआ था। फिर बार बार बात होती है जी उस्मान बुज़दार करप्ट था, उस्मान बुज़दार।
بھائی ابھی پاکستان میں ہی ہے نا, اس کو بلاؤ, نکالو, مقدمے کرو. ایک بے گناہ کو رکھا ہوا ہے جس کے اوپر 200 سے زیادہ مقدمے کیے ہوئے آپ نے, آپ اس کی بات کرتے ہیں. تو نصرت بھائی صاحب حل کیا ہے؟ کیونکہ اس طرح سے حل معاملات بات چیت کیسے ہے, آگے بڑھیں گے جو یہ حل کہا جا بات رہا ہے کہ چیت نہ ہے. کابینہ کی تشکیل ہو رہی ہے, نہ انہوں نے انکار کیا ہے کہ وہ کسی وفاقی اجلاس میں شریک نہیں ہوں گے, تو معاملات آگے بڑھیں گے مجھے کیسے؟ بتائیے کیوں؟ میں یہی تو بات کر رہی ہوں کہ وہ بھگوڑا وہاں بیٹھا ہوا تھا انگلینڈ میں, وہاں سے ان کی پلیز میٹنگز ہوتی تھی, لینگویج یہاں کا پہ خیال یہ کریں, اپنی لینگویج کا خیال کریں. مل نہیں جی سکتے, یہ جا کے اپنے لیڈر سے مل نہیں سکتے, بات نہیں کر سکتے ان سے. مجھے بتائیے آپ کیوں ملاقات کرنے کو نہیں دی جا رہے ان کو؟ اس لیے کہ ان کو دیکھیں پتا ہے کہ اس کا جواب میں دیتا ہوں میدان آپ سے کو. اٹھ کے آیا ہے, یہ یوتھ کا لیڈر ہے, یہ اچھی طرح ہر چیز کو سنبھالے گا. لوگوں کو 100% یقین ہے کہ یہ ٹھیک, اس کی طرح نہیں ثابت ہوں گے جو کہ پچھلے وزیر اعلیٰ تھے. حالانکہ انہوں نے بھی کوئی بہت زیادہ غلط کام نہیں کیا, لیکن دس از ہائی اب ٹائم بہت کہ ان زیادہ کو نہیں کیے, ریپلیس کچھ کیا کیے ہیں. جاتا, ان کو ریپلیس کیا جاتا. تو ایک ایسے جوان کو لے کے آئے ہیں جس کے ہمیں پتا ہے کہ اس کے اندر ہمت ہے, اینڈ ہی کین فائٹ فار اٹ, اور پوری سنسیئرٹی کے ساتھ آلموسٹ اس کی تمام بچپن اور تمام جوانی جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ لگی ہے, اور اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے. یہ لوگ جو بات کر رہے ہیں جی غلط کر دیا, غلط کر لیا, 2 دن پہلے تو خود عدالت میں گئے ہوئے تھے, اس کے بعد ان کے رہنما کھڑے ہو کے فرماتے ہیں کہ ہم یہ جو اسمبلیاں ہیں ان کے اوقات ہی نہیں ہے, سب سے بڑے اوقات میدان کی ہے. آج ان کو کہہ دو آپ کو جی بنایا جا رہا ہے کچھ نہ کچھ, تو فوراً راضی ہو جائیں گے, ان کے لیے سارے اوقات بن جائے گی اسمبلیوں کی بھی, اور ہر چیز بن جائے گی. یہ صرف اس لیے کہ دے ہیٹ ہم, بیکاز یہ 2 پارٹیوں کا جو آپس میں گٹھ جوڑ تھا اس کو توڑا ہے اس آدمی نے جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے, اور اس نے ان کو بتایا ہے کہ اصل میں آپ لوگ کیا کر رہے ہیں. ان کو نہیں بتایا بلکہ پورے پاکستان کو بتایا ہے کہ یہ کیا کرتے رہے ہیں اور ابھی بھی کیا کر رہے ہیں. ان کے جانے کے بعد انشاءاللہ جب وہ دن آئے گا تو سب کو پتہ چلے گا کہ ان لوگوں نے کیا کیا ہے, کس طرح ملک کی اکانومی جو 6.3 پہ جا رہی تھی کرونا ڈیز کے باوجود, اس کے بعد ان کی حکومت آنے کے بعد 0, 0 کے بعد 1, 1 کے بعد 2, اور اب شاید 3 ہے, کہ پورے ہمارے یہاں جتنی باہر سے کمپنیاں تھیں وہ سب کی سب جا رہی ہیں, ایک ایک کر کے سب چھوڑ کے جا رہی ہیں, اسٹوڈنٹس بھاگے جا رہے ہیں. پورا پاکستان جس کے اندر استعداد ہے وہ سب کے سب نکل کے جا رہے ہیں, کیونکہ پاکستان میں سب کو اپنا فیوچر نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ اب کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ایکچولی پاکستان کو لے کے آگے چلے گی. یہاں پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو کام کر رہے ہیں وہ صرف اپنے مفاد کے لیے کر رہے ہیں کہ ہم کتنا پیسہ سمیٹ لیں, کتنی چیزیں ہم لے لیں, پی آئی اے بھیج دو, فلاں چیز بھیج دو, فلاں چیز بھیج دو, موٹر ٹھیک وے نصرت اور بھائی ہر صاحب چیز. آپ کا پوائنٹ آ گیا, جو آپ صورتحال بتا رہی ہیں آپ سمجھ رہی ہیں کہ ابھی جو حکومتیں یا سے پہلے جو رہی ہیں پی ٹی آئی کو ایکسکلوڈ کر کے باقی آپ کہہ رہی ہیں کہ سب اس کے ذمہ دار ہیں. میرے ساتھ ہیر سعود پی صاحبہ ٹی نے آئی تو مجھے پروگرام 3.5 میں سال رہی ہے ناجیہ, آپ کیا بات کرتی ہیں, 3.5 سال میں کتنی کرپشن کر لیں گے. یہ جی, فرما رہے ہیں تو 12 آپ سال سے وہاں سمجھتی پہ ہیں کہ یہ 13 صورتحال سال 3.5 سال آپ نے میں جس کا قرضہ ذکر کیا لینے کا 3.5 ریکارڈ سال آپ کا نے بھی اس توڑا میں کچھ ہے. حصہ ہے. 3.5 ہے, سال باجوہ میں صاحب نے کس طرح 70 امپوز سال کیا, کا ریکارڈ سارے ان توڑا کو ہے اٹھا پی کے ٹی یہاں آئی پہ نے. پی ٹی آئی نے کر دیا, اس لیے کہ آپ لوگوں کی اصلیت دکھا دی نا پورے پاکستان کو, پوری دنیا کو, کہ آپ لوگ ہیں کون, سوائے کرپشن کے کوئی اور پوری کام دنیا آتا ہے کو آپ یہ لوگوں پتا کو. چل چکا ہے کہ پی ٹی آئی نے کیا کیا اس ملک کے ساتھ. جی جی جی, وہ اس پوری ملک میں دنیا جو کو کچھ پتا کیا چل نا چکا ہے. وہ اس نصرت ملک بھائی کے صاحبہ لوگوں کو پوائنٹ اچھی طرح ٹیکن, پتا ہے. میرے ساتھ ہیر کسی سعود صاحبہ بھی 90% موجود ووٹ ہیں. اس آدمی کو ہیر پڑا صاحبہ ہے. وہاں کے بھی بھلیکار پروگرام میں اسلم غوری صاحب, میاں عظیم صاحب, نصرت بھائی صاحب मूंसां गॾु मौजूद आहिनि. असीं ॻाल्हायूं पिया जेके हिन वक़्तु सूरतहाल नज़र अचे पई, हिकु पासे दहशत गर्दी जो वॾो चैलेंज आहे, पाक अफ़गान छिकटाण आहे, असीं ॾिसूं था त ॿिन्ही पासनि खां सूरतहाल चैलेंजिस तमामु घणा आहिनि. ऐं अहिड़े वक़्त में वफ़ाक़ ऐं के पी अंदरि जेका ही तकरार असांखे नज़र अचे पियो, ॾींहों ॾींहुं शिदत इख़्तियार करे पियो, कंहिंखे ज़िम्मेवार सम्झो पिया न सूरतहाल जो, ऐं उन सां गॾोगॾु हल छा ॾिसो पिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. नाजा, यकीनन जंहिंजी हुकूमत आहे, जेको हुकूमत करे पियो, हुकूमत में वेठो आहे, उनजी वधीक ज़िम्मेदारी आहे. के में हुकूमत पी टी आई जी आहे, त पी टी आई जी ज़िम्मेदारी आहे त हू आवाम खे रिलीफ ॾे, आवाम जी बहितरी लाइ कमु करे. अगरि हू ज़िद ते बीठल आहे त बाबा कसम खणे, सी एम ओथ खणी त पहिरीं मूंखे लीडर सां मिलणो आहे, शयूं करणियूं आहिनि, ऐं गाॾियूं मूंखे वापसि करणियूं आहिनि, मूंखे वफ़ाक़ जी का हेल्प न खपे, मूंखे फोर्सिस बि वापसि मोकिलणी आहे, मूंखे अफ़वाज वापसि मोकिलणी आहे. त इन सां इंतिशार वधंदो, इन सां ऑलरेडी आवाम ॾाढो सफ़र करे पई. आवाम जे लाइ हुई तमामु घणा इशूज़ आहिनि,
ऐं उन में जे वई तव्हां वेतर अली अमीनपुर गंडा साहिबु जेको टाइम गुज़ारियो ॿुधाए वञे, सवाइ धरण खां सवाइ उनजी स्टेटमेंट एंटी गवर्नमेंट स्टेटमेंट खां अलावा अगरि को सिंध मतिलबु उते पंहिंजे सूबे जे माण्हुनि जे रिलीफ जे लाइ को कमु हुजे त ॿुधायो वञे। अदी नुसरत तमामु घणो ॻाल्हाए वई, पर छा ॿुधाईंदी त तव्हां जी जेका ज़िमेवारी आहे सूबे में अवाम खे वोट ॾिनो आहे, ठीकु आहे, तव्हांजो लीडर अगरि जेल में आहे त छा ॿियनि पॉलिटिकल पार्टियुनि जा लीडर्स जेल में न रहिया आहिनि छा? फेस न कयो आहे छा? उहो उन्हनि में रही बि पंहिंजनि सियासी दाइरे में रही एहतजाज बि कया आहिनि, सियासी दाइरे में रही प्रोटेस्ट कया आहिनि, वेठा आहिनि, पर जेका तव्हांखे ज़िमेदारी मिली आहे, जेको वोट मिलियो आहे, उहो वोट इन करे कोन मिलियो आहे त तव्हां सिर्फ़ु लीडर जे पोयां लॻा पियो, लीडर खे छॾाइण में लॻा पियो। तव्हांखे वोट मिलियो आहे त अवाम खे रिलीफ ॾियो, अवाम खे सिक्योरिटी ॾियो, अवाम जे मसइलनि खे हल करियो। हिन वक़्तु सभ खां वधीक अगरि असीं ॻाल्हि करियूं त लॉ इंस्टीट्यूशन जेके आहे KPK में ख़राबु आहे। उनजो ज़िम्मेवार छा KPK जो CM, उनजी कैबिनेट, छा उनजी लीडरशिप PTI न आहे? हिन वक़्तु जेका सूरत हाल KP में आहे उहो टई सूबा पूरो पाकिस्तान परेशान आहे त हीअ सूरत हाल वञे। तव्हां सम्झां थी त ठीकु आहे, इशूज़ हूंदा आहिनि। छा शहीद राणी बेनज़ीर साहिबा जेल में न रही? छा आसिफ जरदारी साहिबु जेल में न रहियो? छा नून लीग जी लीडरशिप जेल में न रही? यकीननि पॉलिटिकल पार्टीज़ आहिनि, इन दौर मां गुज़रियूं आहिनि, गुज़रंदियूं अॻियां थी सघे थो पीपल्स पार्टी फेस करे, थी सघे थो नून लीग फेस करे शयुनि खे, पर हिन जो मक़सदु इहो थोरी आहे त तव्हां पूरे सूबे जी जेका एडमिनिस्ट्रेशन आहे उनखे तव्हां तबाह करे छॾियो, ठीकु, पर तव्हां हीर साहिबा का कमु न करियो जेको उम्मीदूं आहिनि तंहिंखे तवका अथई। त सम्झां थी टोटली 100% ज़िम्मेवारी KPK जी CM जी आहे ऐं PTI जी लीडरशिप जी आहे, जेको हिन वक़्तु सूरत हाल पैदा करे रही आहे। ठीकु, हीर साहिबा तव्हां चओ त 100% ज़िम्मेवारी KP जी गवर्नमेंट जी जेका मौजूदु आहे PTI जी हुकूमत ऐं CM जी आहे। हाणे कुझु ॾींहंनि खां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐं मुस्लिम लीग नून विच में बि इख़्तिलाफ़ हलिया, उहे इख़्तिलाफ़ बि तमामु घणा शिदत इख़्तियार करे विया। उनखां पोइ वज़ीर आज़म साहिबु आया, इंटरवीन कयो, उहा मुलाक़ात थी, ऐं गुज़िरियल ॾींहुं मोहसिन नक़वी साहिब जी बि मुलाक़ात थी आहे बिलावल भुट्टो साहिब सां। त हाणे जहिड़े क़िस्म जूं कोशिशूं असीं ॾिठोसीं, जेतोणीकि ज़ाहिर आहे तमामु फ़र्क़ु आहे जेका हिन वक़्तु पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या PTI जी जेका पोजीशन आहे, उन बावजूदि PTI बि एक्सपेक्ट पई करे त जहिड़े क़िस्म जूं कोशिशूं पीपल्स पार्टी खे परचाइण जे लाइ वरितियूं वयूं हुकूमत पारां, उन्हनि खे गॾु खणी हलण लाइ, त असीं त हिन वक़्तु तमामु सेंसिटिव सूबे जे अंदरि आहियूं, पर असां सां जेको रवैयो आहे उहो डिफरेंट आहे। उन्हनि जो इहो चवणु आहे त असांजे जेको सूबे जो CM आहे उनखे डायरेक्ट वार्निंग वारे अंदाज़ में ॼाणाए पियो वञे त तव्हांजी ज़रूरत कीअं थी को बयानु ॾियण जी। हू ॼाणाइनि था त पंहिंजी जेका हुननि जी इहा डिमांड आहे PTI बानी सां मिलण वारी, उनखां सवाइ हू ॼाणाइनि था त दुआ जी ॻाल्हियूं थियूं, असांखे ऑन बोर्ड न वरितो वियो। हू ॼाणाइनि था त हीअ जेके गाॾियूं आहिनि जिन जो असीं ज़िक्र कयूं था, हीअ पुलिस जे माण्हुनि जूं आहिनि, पुलिस जे जवाननि जूं आहिनि, जेके फ्रंट फुट ते विढ़नि था सॼी मुल्क लाइ, क़ौम लाइ। उन्हनि जी गाॾियुनि जो ज़िक्र कयूं था त तॾहिं बि असांखे जवाबु ॿाराणी जो ॾिनो थो वञे। त हू ॼाणनि था त रवैयनि में तमामु घणो फ़र्क़ु आहे। असांखे न पियो उन तरीक़े सां खयो वञे जंहिं तरीक़े सां ॿियनि खे ट्रीट कयो पियो वञे। नाज़ा ॾिसो, ॿ इशूज़ आहिनि। हिकिड़ो त हिन वक़्तु नून लीग ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में कुझु इशूज़ में इख़्तिलाफ़ थिया, लीडरशिप जी स्टेटमेंट्स वग़ैरह हलियूं तव्हांजो, पर छा उन तरीक़े का जेको रखियो वियो, तव्हां सम्झो था त ही पॉलिटिकल पार्टीज़ जो जमहूरियत में एडमिनिस्ट्रेशन ते वेही फोरमन ते हिकिड़ो एहतजाज कयो ऐं उन्हनि फोरमन ते वेही प्राइम मिनिस्टर ऑन बोर्ड थियो, शयूं थियूं, ॻाल्हियूं थियूं, ऐं कंहिं हद ताईं उमेद आहे त उहो हल थींदियूं। पर छा तव्हां हिस्ट्री ॾिसो PTI जी, त छा PTI कॾहिं इन हवाले सां शयूं कयूं, चाहे उहो क़ौमी असेंबली जे हवाले सां मीटिंग स्पीकर साहिबु का कमेटी ठाहे, फेडरल गवर्नमेंट का कमेटी ठाहे, जॾहिं तव्हां उन्हनि खे एक्सेप्ट ई नथा करियो, तव्हां त फेडरल गवर्नमेंट आहे कोन, असीं ॻाल्हियूं कोन कंदासीं, फेडरल गवर्नमेंट सां ॻाल्हियूं कोन कंदासीं। छा चेयरमैन बिलावल भुट्टो चयो आहे त मूंखे जेको आहे चीफ ऑफ आर्मी सां ॻाल्हाइणो आहे, मूंखे जेको आहे प्राइम मिनिस्टर सां को, छा चेयरमैन बिलावल भुट्टो इहो चयो आहे त बाबा तव्हां सां कोन ॻाल्हायो, मूंखे एस्टेब्लिशमेंट सां ॻाल्हाइणो आहे, मूं जेको हुकूमत पियो हलाएसीं हुन सां ॻाल्हाइणो आहे। भई तव्हांजो जेको तव्हां सां प्राइम मिनिस्टर आहे, कैबिनेट आहे, अगरि तव्हां सां अॼु मोहसिन नक़वी साहिबु ॻाल्हायो त चेयरमैन त इहो कोन चयो त मूंसां चीफ ऑफ आर्मी खे मोकिलियो, मूंसां ॻाल्हाए, कोन थो ॻाल्हाए, तोखे पावर ई कोन्हे। त ॻाल्हाइण जो तव्हां मीटिंग्स कंहिंसां करणु चाहियो था, तव्हांजो एटीट्यूड जेको आहे उहो कंहिंसां थो मिले। हिननि जी हमेशह नेरोगेटिव जेका आहे उहा रही आहे
असां गेप वधंदा वञनि। तव्हां उन दाइरे में सियासी दाइरे में अचण जे लाइ अॼु बि PTI तयारु न आहे। इशूज़ आहिनि जेसि ताईं आउं सम्झां थी त मार्शल जे दौर में जेतिरो पीपुल्स पार्टी सफ़र कयो आहे, मुशर्रफ जे दौर में पीपुल्स पार्टी खे थोरो सफ़र कयो आहे, के पॉलिटिकल पार्टी सफ़र न कयो हूंदो जेतिरो उन्हनि सां इशूज़ रहिया आहिनि। लीडरशिप जेल में रही आहे, ज़्यादतियूं थियूं आहिनि, कंहिं सां बि न थियूं आहिनि, पर हमेशह उन चयो आहे त जमहूरियत में रही जमहूरियत जे माण्हुनि सां ॻाल्हाइणो आहे ऐं असांखे इनखे एम्पावर करिणो आहे, असांखे जमहूरियत खे ताक़तवर करिणो आहे, असांखे असेंबली खे पावर ॾियणो आहे, असांखे पार्लियामेंट खे पावरफुल करिणो आहे। इहो कंहिं बि कोन चयो आहे त असांखे टी धुर जेकी आहे उहो टी धुर आहे, फैक्ट आहे, शयूं आहिनि, पर केरु कोन चयो टी धुर खे ताक़तवर करिणो। अॼु बि अगरि चेयरमैन वेहे थो त इन करे थो वेहे त असीं नथा चाहियूं त गेप मिले कि टी धुर अची ताक़तवर थिए ऐं टी धुर अची फ़ैसिला करे, इन करे। पर PTI चवे थी त टी धुर अचे, दावत ॾियूं, टी धुर अचे, टी धुर सां ॻाल्हियूं करे ऐं टी धुर अची वेहे, असीं हुन सां ॻाल्हियूं कंदासीं। प्राइम मिनिस्टर केरु आहे? प्राइम मिनिस्टर त कठपुतली आहे ऐं हीअ कैबिनेट कठपुतली आहे, असांखे हिन सां ॻाल्हि कोन करणी आहे, हे सभु चोर आहिनि, असांखे शरीफ़ सां ॻाल्हाइणो अथई। मां हाणे दुनिया में शरीफ़ ईमानदार फ़रिश्तो आणियूं किथां जो हिननि सां ठीक ॻाल्हियूं नुसरत भाई साहिबा छा राब्तो मुनक़दे थियो आहे न त असां ज़रूरु उनका जवाब वठूं हा। मूंखे हिकिड़ो नंढड़े ब्रेक ते वञिणो आहे, ब्रेक खां पोइ गुफ़्तगू खे कंटिन्यू कंदासीं। ही साहिबा जी नाज़रीन हिकिड़ो मुख़्तसिर ब्रेक था वठूं, ब्रेक खां पोइ असीं गुफ़्तगू खे कंटिन्यू कंदासीं। वेलकम बैक नाज़रीन, ॿीहर तव्हांखे प्रोग्राम में भलीकार गुफ़्तगू जारी आहे। ब्रेक खां अॻु हीअ शो ॻाल्हि ॿोल करे रहियूं, मूंखे ब्रेक ते वञिणो त उन्हनि खां हिकिड़ो मुख़्तसिर सवाल कंदासीं ऐं हिन खां पोइ अॻियां वधंदासीं। हीअ साहिबा इहा ॻाल्हि हिते ई रहिजी वई जेको इख़्तिलाफ़ पीपुल्स पार्टी ऐं नवाज़ लीग में हा, कोशिशूं थियूं परचाइण जूं, उहे कामयाबु थी वियूं। स्टेटस छा आहे हाणे उन्हनि इख़्तिलाफ़नि जो? ख़तमु थी विया? रिजर्वेशन आहिनि, ॻाल्हियूं ॿोलियूं हलनि पियूं। ॾिसो उन में जॾहिं तव्हां इतिहादी थिया, तव्हां ॻाल्हियूं ॿोलियूं कयूं ऐं चेयरमैन जो बिल्कुलु क्लियर मौक़ो, असां मिनिस्टर कोन था खणूं, कैबिनेट जो कोन, पर तव्हांखे सपोर्ट असांजी रहंदी, पॉलिटिकल सपोर्ट रहंदी ऐं तव्हां सां गॾु बीहंदासीं। तव्हांजे जेके मैटर जाइज़ गवर्नमेंट जा इशूज़ हूंदा उन सां गॾु तव्हां सां गॾु बीहंदासीं, पर उनमें कुझु शयूं रखियूं वियूं ख़ासि गवर्नमेंट जे हवाले सां ऐं डेवलपमेंट जे हवाले सां, सिंध जी डेवलपमेंट जे हवाले सां। उनमें कुझु रिजर्वेशन आहिनि ऐं जेका स्टेटमेंट्स कंटिन्यू हलियूं तव्हां ॾिठूं, सो उन जे हवाले सां ॻाल्हियूं ॿोलियूं हलनि पियूं। अञा फाइनल का शइ न आहे, यकीन ईंदे चेयरमैन साहिबु ख़ुदि या जेको आहे उहो CI वई, उन ते जेको आहे CAC जी जेका मेंबर्स आहिनि उहो वही उनजो लाइमल ॿुधाईंदा। अञा ताईं ॻाल्हियूं हलनि। ठीक, गौरी साहब आप क्या कहेंगे? अब हल क्या देखते हैं आप? दोनों तरफ से बात हुई और वो ज़ाहिर है नुसरत साहबा ये कह रही हैं कि हमारे खदशात को नहीं अहमियत दी जा रही, और दूसरी जानब का भी मौक़िफ़ आपने सुना। अब हल क्या देख रहे हैं आप इस सिचुएशन का, और किस तरीके से ये जो मुतालबा है जिस पर बार बार बात हो रही है कि ये मुतालबा जो है वो आप समझते हैं कि वो किस हद तक जायज़ है? इस सूरत हाल को अगर हम छोड़कर भी देखें कि माजी में जिस तरह से बार बार हवाला दिया गया कि माजी में दूसरी पार्टियों के लीडरान भी जेल में गए, जेल में रहे, लेकिन ये हक तो किसी से छीना नहीं जा सकता कि वो अपने पार्टी के लीडर से मुलाकात ना करें। देखिए, ये तो हक वाकई नहीं छीना जा सकता, लेकिन एक बात आपके जहन में रहनी चाहिए। पहली बात तो मैं ये कहूंगा कि नुसरत बीवी ने एक बात ईस्ट की तरफ की है, दूसरी वेस्ट की तरफ की है। उन्होंने तय किया है कि बात तरीके से ऐसी नहीं की कि जिसपे हम उसको बाकायदा कोई जवाब दे सकें। सीधी सी बात यह है कि इनको आगे बढ़ना होगा, हुकूमत को बड़ी मरकजी हुकूमत अपनी जगह है, सूबाई हुकूमत को आगे बढ़ के हैंडशेक करना होगा। क्या इनकी हुकूमत में मियां नवाज शरीफ गिरफ्तार नहीं थे? क्या इनकी हुकूमत में मियां शहबाज शरीफ गिरफ्तार नहीं थे? क्या इनकी हुकूमत में मरियम नवाज गिरफ्तार नहीं थी? क्या इनकी हुकूमत में आसफ अली जरदारी गिरफ्तार नहीं थे? क्या इनकी हुकूमत में फरियाद दालपुर गिरफ्तार नहीं थी? क्या वो इन्होंने गिरफ्तारियां नहीं की? क्या इन्होंने जो कुछ किया वो किसे ढका छुपा हुआ? इनके दौर में जो कुछ हुआ, अब ये डाल दें कि वो एस्टेब्लिशमेंट ने किया, हम तो बड़े मासूम थे, हम तो बड़े मजलूम लोग थे। ये सब कुछ आपकी मर्जी से होता रहा। आपका कायद जो इस वक्त जेल में पड़ा हुआ है वो टीवी पे आकर लोगों को कहता था कि ये आपका जो स्पोक्स पर्सन था वो आकर कहता था कि फलां तारीख को फलां आदमी ने अंदर चले जाना है, फलां ने बाहर आ जाना है। शेख रशीद के बयान सबके सामने पड़े हुए हैं। लोगों को में कहा जाता था फलां के घर को आग लगा दो, फलां की जगह को, फलां को मार दो, फलां को ये करो। ये आपके सामने होता रहा, सारा कुछ आप करवाते रहे। आपकी हुकूमत के दरमियान में बहुत कुछ हुआ, और आज आप इतना मासूम ना बने। आप अपना, मुझे सिर्फ एक बात का जो ये 40 अरब रुपया जो कोहिस्तान में इस्तेमाल हुआ है, जो खाया गया है, जो आ गया है, अभी तो नैब उस पर इंक्वायरी कर रही है, लेकिन उससे कबल ही सारी चीजें सामने आ गई हैं। तो वो कौम को बताएं वो 40 अरब कहाँ है? वो आपकी हुकूमत के दरमियान में गायब हुआ है। वफाकी हुकूमत ने नहीं किया, आपने किया है। आपके मैं इस वक्त बहुत से लोग इस वक्त हैं वो इसमें इन्वॉल्व है। सबको पता है कि
کہ اس رقم سے کس کس نے کیا کیا فائدہ اٹھایا. کس کا مکان جو تھا, یہ سینیٹر صاحب ہے موجودہ, ان کا مکان جو ہے ڈبل قیمت پہ ایبٹ آباد میں کس نے خریدا. یہ کہانیاں چھپی ہوئی نہیں ہے. آپ اپنی دیکھیں, آپ بات کریں جو حقیقت ہے, اور حقیقت یہی ہے کہ آپ کے پاس نہ ٹولہ ہے, آپ کے پاس ایسے لوگ نہیں ہیں, نہ ان کو سوائے ایک عمران کے ویژن کے علاوہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہے. ان کا اپنا کوئی ویژن نہیں ہے, ان کی اپنی کوئی سوچ نہیں ہے, ان کی اپنی کوئی سیاسی سوچ نہیں ہے, ان کو وہ کام کرنا نہیں آتا, ان کو صوبہ چلانا نہیں آتا. نہ اب تک چلے آپ سے صوبے, نہ آپ مزید آگے چلانا چاہتے ہیں, نہ آپ سے حکومت چلی. 3 سال 3.5 سال میں آپ فارغ ہوں گے. آپ کے اتحادی جو تھے وہ آپ کو چھوڑ کے چلیں گے. باپ پارٹی نے چھوڑ دیا, ایم کیو ایم نے چھوڑ دیا, سب آپ کے اتحادی 3.5 سال بعد آپ کو چھوڑ کے چلیں گے, اس لیے کہ اپنا حل تھے, آپ ان کو بھی نہیں چلا سکے. تو اب آج آپ اتنے مظلوم بن جائیں, ہمارا قائد اندر ہے تو سب کے رہیں اندر, اور آپ نے رکھے ہیں. اور آپ تو کہتے تھے میں چھوڑوں گا نہیں, کبھی کہتے میں اے سی اتار لوں گا. میں تو اس انداز میں بات نہیں کرنا چاہتا. میری بہن نے مجھے مجبور کیا کہ میں اس انداز میں بات کروں. ہمیں تو دروازے کھلے ہوئے ہیں. کل بھی جب آپ کے ساتھ میں ڈنڈا پڑتا ہے تو بھاگ کے آپ ہمارے دروازے پہ آتے ہیں, ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. آپ نے بڑی نمازیں ہمارے پیچھے پڑھی ہے, آپ کو ہمارا حلوہ بھی مرغے سے بہتر لگتا تھا, آپ کو ہماری دال بھی دیسی چکن سے اچھی لگتی تھی, یہ خود سب کیسے سب کہتے رہے. تو آج آپ کو کیوں ہم برے لگتے ہیں؟ اس لیے برے لگتے ہیں کہ ہم آپ کی مرضی پہ نہیں چلے, آپ کے کہنے پہ تحریک نہیں چلائی. میرا کارکن نے جا کے اڈیالہ کا گھیراؤ نہیں کیا, میرے کارکن کی وجہ سے آپ کا قائد باہر نہیں آیا. آپ نکلے میدان پہ, آپ کو کسے روکا ہے؟ جائیں اپنے قائد کو آزاد کروائیں, جائیں اس کو باہر نکالیں. آپ کے پاس تو بڑی پارٹی ہے, آپ کے پاس تو بڑے لوگ ہیں, بڑے ورکر ہیں, پھر آپ کیوں نہیں نکلتے, کیوں نہیں جا کے اپنے قائد کو رہا کراتے؟ ہم سے یہ توقع رکھتے ہیں یا ایسا ماحول بنایا جائے کہ جے یو آئی باہر آئے اور آ کے ان کی تحریک میں ہرا زبردست بنے, ہم قربانیاں دیں اور مزے یہ لیں. ایسا ممکن نہیں ہے. ایسا ممکن نہیں ہے. میاں صاحب کیا کہیں گے آپ, اب حل کی طرف کس طرح سے جائے گی حکومت؟ نصرت صاحبہ سے تو ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے, ہم ان سے جواب لے لیتے, لیکن وہ جو ان کی گفتگو رہی اب تک کے پروگرام میں, ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم جو کہہ رہے ہیں وہ ہماری جو بات ہے وہ غلط نہیں ہے, اور یہ مطالبہ بھی ہمارا جائز ہے. دیکھیں, اس میں آپ کا جو سوال ہے کہ اس کا حل کیا ہے, دیکھیں حل یہ ہے کہ سب سے پہلے کے پی کے کو چاہیے کہ وہ فیڈرل کے ساتھ مل کر جو اس صوبے کے مسئلے ہیں ان مسئلوں کے اوپر وہ بات کریں. بالکل وہ اگر اپنی پارٹی کے اوپر بھی کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کریں. وہ یہ غور طلب یہ بات ہے کہ کہاں پہ فیڈرل نے یہ کہا ہے کہ ہم نے آپ کی بات ہی نہیں سننی, ہم کسی حل کے لیے تیار نہیں ہیں. میاں صاحب ملاقات کا کیا مسئلہ ہے, وہ کیوں ایک مسئلہ بن گیا ہے اس وقت جس کو حل نہیں کیا جا سکتا؟ نہیں, وہ دیکھیں, وہ ملاقات کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں میری بات سنیں نا, ملاقات کا مسئلہ اگر سٹیٹ کی طرف سے ہے, گورنمنٹ کی طرف سے ہے, وہ ایک علیحدہ بات ہے. اگر وہ کوئی قانونی وجہ ہے وہ ایک علیحدہ بات ہے. ہمیں یہ بتائیں کہ وفاق نے ہمیں ملنے نہیں دے رہے یا پنجاب کی گورنمنٹ ہمیں ملنے نہیں دے رہی. اگر یہ قانونی جو پروسیس ہے ملاقات کا جیل کے اندر, اس میں یہ واضح بتائیں کہ ہم قانونی پروسیس کمپلیٹ کر کے جیل پہ گئے ہیں اور ہمیں اس لیے ملنے نہیں دیا گیا. اس طرح کی کوئی سٹیٹمنٹ ان کی تو آئی نہیں ہے. تو وہ کتنی دیر کوئی روک بھی سکے گا, تو کتنی دیر کو کسی کو روک سکتا ہے؟ آج نہیں کل وہ جا کے مل لیں گے. یہ تو ہو نہیں سکتا کہ وہ ان کو کوئی جیل میں جائے تو ملنے نہ دیا جائے. بالکل مل لیں گے, کوئی 2-4 دن کے بعد مل لیں گے. یہ تو کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. اصل میں معاملہ یہ ہے کہ اس وقت افریدی صاحب کو یہ دیکھنا چاہیے, ان کو تھوڑا سا فراخ دلی سے یہ سوچنا چاہیے کہ اس وقت وہ کے پی کے وزیر اعلیٰ بن چکے ہیں. وہ پی ٹی آئی کے ورکر نہیں ہیں, وہ پی ٹی آئی کے ایم پی اے نہیں ہیں. انہوں نے اپنا جو ان کا ذہن ہے وہ بریک ہوا ہے, وہاں سے وہ باہر نہیں نکل رہے. مسئلہ یہ جو حل کی بات ہے, دیکھیں میں پہلے بھی گزارش کر رہا ہوں, سب سے پاکستان کا جو مسئلہ ہے وہ بھی کے پی کے اندر ہی ہے. کے پی کے کی گورنمنٹ کو چاہیے کہ فیڈرل کے ساتھ مل کر اپنی عوام کے, اپنے صوبے کے مسئلے حل کرنے. یہ مسئلہ پاکستان کے لیے بھی بہترین ہے, ان کی پارٹی کے لیے بھی بہترین ہے, اور فیڈرل کے لیے اور پروفیشنل کے لیے, باقی صوبوں کے لیے بھی بہترین ہے. اگر یہ دونوں, یہ کے پی کے اور فیڈرل مل کر اگر اس ملک کو چلاتے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں یہ پاکستان کی عوام کے لیے موقع ہے. اور جس طرح ہمیں اس وقت اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے پوری دنیا کے اوپر,
اور دنیا ہماری طرف دیکھ رہی ہے, یہ خطہ ہماری طرف ہمیں دیکھ رہا ہے, تو ہمیں چاہیے کہ اکانومی کو بہتر کرنا. جب الیکشن آئیں گے تو خان صاحب اپنی سیاست کر لیں گے, ہم اپنی کر لیں گے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طریقے سے بھی اس ملک کی خدمت ہو سکتی ہے, اگر ہم پیپل پارٹی کے ساتھ چل سکتے ہیں, ایم کیو ایم کے ساتھ چل سکتے ہیں, دوسری پارٹیوں کے ساتھ چل سکتے ہیں, تو ہم ان کے لیے بھی تیار ہیں. یہ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھ کر یہ کہیں کہ ہم نے اس ملک کی خدمت کرنی ہے, ہم نے اپنی بعد میں دیکھنا ہے, پہلے پاکستان کو دیکھنا ہے, تو پھر تو کوئی ایشو نہیں ہے. ٹھیک میاں صاحب, آپ کہہ رہے ہیں کہ بال پی ٹی آئی کے کورٹ میں ان کو آگے بڑھنا چاہیے, جبکہ پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ حکومت کو آگے بڑھنا چاہیے, ہاتھ ان کے بڑھانا چاہیے. میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں. نصرت بی بی جو چلی گئی ہیں, میں ان کا جو ابھی وہ چلی گئی ہیں, لیکن انہوں نے جو ایک سوال کیا مریم کے اوپر کہ مریم گھر سے باہر نہیں نکل رہی, مریم ڈر کے بیٹھی ہوئی ہے. اب ان کو نصرت بی بی کو بتائیں کہ کل وہ سیلاب کا ایک پروگرام اکاڑا میں کر کے آئی ہیں, جنہوں نے چیک تقسیم کی ہیں, پبلک میں وہ بیٹھی ہیں اور وہ دن رات کام کر رہی ہیں. ان کو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے اس طرح کی سٹیٹمنٹ دینی. اور ہمیں مریم جو ہے وہ انہوں نے مردوں سے بڑھ کر کام کیا ہے. ٹھیک میاں صاحب, آپ کا جواب ان تک پہنچ گیا, وہ ضرور انہوں نے سن لیا ہوگا, اور میرے پاس بالکل ٹائم پروگرام کا پورا ہونے والا ہے. جس طرح سے ہیر صاحبہ نے کہا کہ جو اختلافات ہیں پیپلز پارٹی کے اور مسلم لیگ نون کے درمیان, ابھی تک ان پر باتیں چل رہی ہیں, ابھی کچھ فائنل نہیں ہوا. آپ بھی کچھ بتائیں گے اسٹیٹس کے, ابھی مزید کیا نقطے ایسے ہیں, کون سے ایسے نقطے ہیں جن پر ابھی تک بات چل رہی ہے اور ابھی تک یہ معاملہ ایک جانب کیوں نہیں ہوا؟ دیکھیں نادیہ, یہ جمہوری ملک ہے, یہاں پہ دیکھیں ہم مل کے حکومت کر رہے ہیں, پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں. پارٹیوں کے علیحدہ اپنی اپنی پارٹی کے ایجنڈے ہیں, اپنی اپنی پارٹی کے تحفظات ہیں, یہ ساری چیزیں تو ساتھ ساتھ چلنی ہیں. اس کے اوپر تک کوئی حیرانگی والی بات بھی نہیں ہے, اور کوئی اس طریقے کی کوئی بات نہیں ہے کہ جو عوام یہ سمجھے کہ یہ دونوں پارٹیوں کے اندر اختلاف ہے. اور اختلاف کسی موقف کے اوپر رکھنا یہ بھی ہر جمہوری حق ہے, ہر پارٹی کا, ہر شخص کا رائٹ ہے. اگر دیکھیں تحفظات کچھ بھی نہیں تھے. سیلاب کے اندر جو ایک معاملہ چلا تھا مریم اور بلاول کے درمیان, وہ چیزیں جو ہیں وہ سیٹل ہو گئیں. وہ وزیر اعظم صاحب نے بلا کے, بلاول صاحب بیٹھے, باقی دوست بیٹھے, تو بیٹھ کے تقریباً تمام باتیں ہو گئی ہیں. لیکن یہ چیزیں آپ بھی دیکھ لینا, جیسے جیسے الیکشن آگے جائے گا تو یہ چیزیں اور ہائی لائٹ ہوں گی. تو میری یہ پیپل پارٹی والوں سے بھی میاں صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. ہی صاحب کچھ چون چاہیں تو آخر میں آئیں جکا گال لگی تے ہنے وفاقی حکومت اگدے ودھن لائے हिन वक़्तु तयारु कोन पई अचे नज़र अचे. वेट एंड वॉच जी पोजीशन में आहे त ॾिसणो आहे त पीटीआई छा पई करे, ऐं पीटीआई पाण वेट एंड वॉच जे पोजीशन में आहे त हू ॾिसनि पिया त वफ़ाक़ अॻियां वधंदो. हीउ मामिलो हल थींदे त कोन पियो नज़र अचे वेझड़ में. हीर साहिबा मुंहिंजो माइक म्यूट आहे. जी जी यकीनन ॾिसो न, पीटीआई जी पूरो महवर गर्दिश जेको आहे उन्हनि जी जेकी आहे उहा लीडर ते आहे. सो उन करे हू प्रेशर टेक्निक्स जे हिसाब सां हलनि था, कोशिशि कनि था त असांजो प्रेशर वञे. ऐं जेको हुनजो लीडर आहे उहो चाहे थो त बाबा तव्हां जेके कम आहिनि कार छॾे सिर्फ़ु मुंहिंजे लाइ ॻाल्हायो, मुंहिंजे लाइ एहतजाज करियो. सो इहा चवंदा आहिनि न थसनो वारी नोक झोक हलंदी रहंदी, ऐं ईअं ई हुकूमत जेकी आहे उहो कंटिन्यू रहंदी. ऐं सम्झां थी त जेको आहे केपी खे बुर्दबारी सां करिणो पवंदो, अदरवाइज़ इहे शयूं मिठियूं हलंदियूं रहंदियूं. गवर्नमेंट कंटिन्यू हलंदी, फेडरल खे को बि अहिड़ो निशान. अदरवाइज़ हा, पीपल्स पार्टी जो स्टैंड छा थो रहे, वॾी स्टेक होल्डर आहे ऐं हुनजी सपोर्ट आहे. त असां उमेदु कयूं था त वफ़ाक़ी हुकूमत बुर्दबारी सां हलंदी, सभी स्टेक होल्डरनि खे खणी हलंदी. ऐं जेके सूबनि जूं रिजर्वेशन ख़ासि तौर ते सिंध सूबे जूं डेवलपमेंट जे हवाले सां वॾी तमामु वॾी आहे, उन्हनि खे हू ॿुधंदा. ऐं जीअं पंजाब खे सपोर्ट कनि था, तीअं सिंध खे सपोर्ट कंदा. ऐं उनखे बि डेवलपमेंट जे हवाले सां जेके उनजो ड्यूज़, जेके उनजा इशूज़, उनखे मेरिट ते खणी हलंदा. त असीं इंशाअल्लाह उमीद था करियूं त ये गवर्नमेंट हलंदी. वफाक को बुर्दबारी का मुजाहरा करना होगा. गौरी साहब आपका फाइनल कमेंट. देखिए बात यह है कि वफाक तो बुर्दबारी करें, लेकिन कम से कम सूबाई हुकूमत को भी उनके साथ चलना चाहिए. ऐसा नहीं है कि सूबाई वो बहना बानू रूट के बच्चों की तरह बैठ जाए. हम तो पहले ही कह रहे थे
क्योंकि मैच्योर आदमी को वज़ीर आला बनाओ, बच्चे के ना बनाओ। तो फिर वो तो जिस बच्चा तरह है, से वो मीर बच्चे साहबा की कह तरह रही हैं उठ के गौरी बैठ साहब गया। के प्रेशर देती रहेगी पीटीआई और ये हुकूमत प्रेशर लेती रहेगी, अगर इस तरह से मामला चले हावी हो जाएगी। नहीं, मेरा ख्याल अब तो फिर ठीक है, जो मुतालबात है ये मान लें, सीधी सी बात है, कोई इमरान खान को भी छोड़ दें, वो जो मुकदमात हैं उन पे वो भी खत्म कर दें, उनको रिहाई दे दें, अदालतों की बात ना सुने, अदालतों के फैसलों पे अमल दरामद ना करें तो फिर साथ चलेगी, वरना प्रेशर देती रहेगी। तो ये मैं समझता हूँ कि ये गैर सियासी, गैर जमहूरी रवैया है, ऐसा नहीं होना चाहिए। पीटीआई को अगर एक सूबा मिला है, गो के उसको तोहफे में मिला है, कि उस हाइब्रिड निजाम के तहत उसको एक मिल गया है सूबा, अगर तो उससे कम से कम उस सूबे से इंतकाम नहीं लेना चाहिए, उस सूबे के आवाम से इंतकाम नहीं लेना चाहिए। ये सूबे के आवाम से इंतकाम है, मगर वफाकी हुकूमत के साथ लड़ाई से कुछ नहीं मिल रहा। वफाकी हुकूमत तो चल रही है ना, वफाक का निजाम चल रहा है, बाकी 3 सूबों में निजाम चल रहा है। अगर ना इस वक्त निजाम डिस्टर्ब है तो वो उसी सूबे का है जिसमें पीटीआई की हुकूमत है। तो पीटीआई को अपनी आंखें खोलनी चाहिए और पीटीआई को अपने मामलों को देखना चाहिए। इस तरह से मैं ना मानूं और बच्चों की तरह रूठ के बैठ जाना कि मैं इस तरह से नहीं होगा, तो इस तरह मैं समझता हूँ नुकसान होगा। पीटीआई का ज्यादा नुकसान है वफाक की निस्बत, और वफाक को बड़े भाई का किरदार अदा करते हुए कुछ झुकना चाहिए और मिल के इस मसले को लेकर आगे। बहुत शुक्रिया असलम गौरी साहब, हीर सऊद साहबा, मियां अजीम साहब, मैं नुसरत वाहिद साहबा भी नाज़रीन कुछ देर लाइ अगर मौजूद हूँ गुफ्तगू मां ॿुधी पंहिंजे फीडबैक खां असांखे आगाह कजो। वरी सुभाणे मां सां मुलाक़ात थींदी, तेसिताईं ॾींदा इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।